برادر علیہ السلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام أجمعين، وعلى كل من هو محبوب ومرضي لديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي المتين الأمين الكريم. آج بھی ہو جو ابراہیم سا ایمان پیدا، آج بھی ہو جو ابراہیم سا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے اندازِ گلستان پیدا. بے خطر کوب پڑا آتش نمرود میں عشق، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. عقل ہے محو تماشا لبے بام ابھی. عزیزان ملت اسلامیہ، محترم بزرگوں اور قابل قدر عزیز نوجوان دوستوں، عقیدت اور محبت کے ساتھ حضور سرور کائنات، فخر موجودات، صاحب الاولاد، مالک رقاب امم، صاحب جود و کرم، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، سرکار ابد قرار، سید ابرار و خیار، احمد مختار، محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ کرم میں ہدیہ درود و سلام پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آل سیدنا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. عزیزان ملت، قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت مبارکہ میں ارشاد فرمایا، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنْ، اور وہ وقت یاد کرو جبکہ ابراہیم کے پروردگار نے ابراہیم کو چند باتوں میں آزمایا تو انہوں نے اس آزمائش کو پورا کیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود ایسے اہم واقعات اور اہم مبارک ہستیوں کی یاد منانے کا حکم دیا ہے. قرآن پاک میں وَعِذْ کا لفظ جہاں پر ہے، وَعِذْ اس سے مراد اور یاد کرو، وَعِذْ سے مراد، وَعِذْ جو ہے مخفف ہے وَذْكُرْ کا، وَعِذْ کے معنی ہے وَذْكُرْ یاد کر، تو ان کی یاد منانا ہے، ان واقعات کو سننا ہے تاکہ ہمارے دل میں بھی وہ جذبہ محبت بیدار ہو اور اللہ سبحانہ وتعالی کی محبت میں، اس کے عشق میں اپنا مال، اپنی اولاد، اپنی جان سب قربان کریں. اللہ تعالی نے قرآن کریم میں ایک مقام پر ارشاد فرمایا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم،
أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. اس آیت کا مطلب یہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے خرید لیا جیسے آپ خریدتے ہیں ہم خریدتے ہیں زمین خریدتے ہیں جائیداد خریدتے ہیں دکان سے سامان خریدتے ہیں تو خریدنے کے بعد مال آپ کا ہو گیا نا آپ نے قیمت ادا کر دی مال آپ کا ہو گیا اب مختار کل آپ اس کے ہیں آپ جو چاہیں استعمال کریں جیسے چاہیں استعمال کریں اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین بے شک خرید لیا اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کی جانوں کو ان کے مالوں کو جنت کے بدلے اللہ تعالیٰ خریدار ہے ہم سب اللہ تعالیٰ کی مملکت ہیں ملکیت ہیں مالک کا اختیار اپنے ملک پر ہوتا ہے صحیح ہے مالک کا اختیار اپنی ملک پر ہوتا ہے جیسے چاہے وہ عمارت تعمیر کرے اپنی زمین پر اپنی خریدی ہوئی چیز کو جیسے چاہے استعمال کرے وہ پورا کلی طور پر مختار ہے متصرف ہے تو اب جو ایمان والے ہیں بے ایمانوں کی بات نہیں ہو رہی ہے ایمان والوں جو ایمان والے ہیں وہ تو یہی سوچتے ہیں نہ یہ جان میری ہے نہ یہ مال میرا ہے یہ سب اللہ ہی کا ہے اللہ مالک ہے میری جان کا اللہ مالک ہے میرے مال کا تو جب وقت آ جائے تو مال خرچ کر دو راہ خدا میں اور جب وقت آ جائے تو اپنی جان قربان کر دو راہ خدا میں یہی تو اللہ تعالیٰ کا مقصد ہے کہ میں نے تو اپنے بندے ایمان والے کی جان کو بھی خرید لیا ہے مال کو بھی خرید لیا بدلے میں کیا دیا ہے جنت سبحان اللہ کتنا پیارا سودا ہے کتنا حسین سودا ہے اچھا ایک بات بڑے مزے کی یہ ہے دیکھیے جیسے آپ نے زمین خریدی یا مکان خریدا پلاٹ خریدا تو پہلے پلاٹ دوسرے کا تھا نا آپ نے خریدا پہلے سے تو آپ کا نہیں تھا جو چیز آپ کی نہیں تھی اس کو آپ نے خریدا پیسے دے کر کے مال دے کر کے صحیح ہے اب آپ کا پاور بڑھ گیا اس پر اتھارٹی ہو گئی آپ کی کہ آپ اس کے ذمہ دار ہیں کیوں جو چیز پہلے آپ کی نہیں تھی بعد میں آپ نے اس کو لیا خریدا تو مال آپ کا کہلایا لیکن حقیقت یہ ہے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا بولیے کس نے پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا مال کس نے دیا اللہ ہی نے دیا اولاد کس نے دی اللہ ہی نے دی سب اللہ ہی کا ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے للہ ما فی السماوات وما فی الارض زمینوں میں اور آسمانوں میں جو کچھ ہے وہ سب کا مالک اللہ تعالیٰ ہے اللہ ہی کی ملکیت ہے تو آپ کا جو مکان خریدا ہوا ہے کیا دوبارہ پھر اس مکان کو آپ خریدتے ہیں بولیے نا نہیں خریدا اس کو جاتا ہے جو آپ کا اپنا نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی دیکھو کہ پیدا اسی نے کیا پالا اسی نے رزق اسی نے دیا دولت اسی نے دی عزت اسی نے دی شہرت اسی نے دی اولاد اسی نے دی خوشیاں اسی نے دی سب کچھ اسی نے دیا پھر فرمایا کہ میرے بندے میں پیدا تجھ کو کیا ہوں اب میں ہی تجھ کو خرید لیتا ہوں اپنا ہی مال خود خرید لیا ایسا خریدار ہے کائنات میں کوئی اپنا ہی مال خرید لے اللہ اللہ یہ اللہ کے سوا اور کوئی نہیں اور یہ تجارت جو بزنس ہوا ہے مال کا جان کا کس کے ذریعے سے ہوا ڈائریکٹ اللہ آپ کو بولا خریدو تمہاری جان مال میں آپ سے بولا مجھ سے بولا کس سے بولا اللہ نے یہ خرید و فروخت اپنے حبیب کے وساطت اور ان کے ذریعے سے کی ہے محبوب تمہارے ذریعے سے میں خرید رہا ہوں ایمان والوں کی جان و مال کو اللہ اللہ تو رسول اعظم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی وساطت اور آپ کے وسیلے سے ہماری جان بک گئی اللہ کی بارگاہ میں
ہمارا مال بھی فروخت ہو گیا اللہ کی بارگاہ میں اور اللہ پاک اپنے حبیبی کے ذریعے سے ہم کو جنت عطا فرما دیا. تو اب آپ کے سامنے یہ بات بتا دوں کہ اللہ کے خلیل بھی تو اللہ کے بندے ہیں, ایمان والے ہیں, نبی ہیں, رسول ہیں, اللہ کے خلیل ہیں, تو ان کی جان بھی اللہ ہی کی دی ہوئی ہے نا, ان کے پاس جو مال ہے وہ بھی اللہ کا دیا ہوا ہے. فرشتوں نے ایک دن کہا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں, اے مالک و مولا تو نے ابراہیم کو دولت دی, عزت دی, شہرت دی, بڑھاپے میں اولاد دیا, اسماعیل علیہ السلام بڑھاپے میں پیدا ہو گئے, ابراہیم علیہ السلام بڑھاپے کی اولاد کتنی محبوب ہوتی, جوانی میں نہیں ہوئی اولاد بڑھاپے میں ہوئی, کتنی محبوب اولاد ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں فرشتوں نے کہا مولا تیرے دل تیری محبت خلیل کے دل میں زیادہ ہے یا مال و زر کی محبت زیادہ ہے, دولت کی محبت ہے اللہ کے خلیل کے دل میں یا اللہ کی محبت ہے؟ تو اللہ کا ارشاد ہوا اے فرشتو انی عالم ما لا تعلمون, میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. اگر تم دیکھنا چاہتے ہو کس کی محبت دل میں ہے ابراہیم کے, تو جاؤ میرے ابراہیم کا امتحان لے لو, آزما کے دیکھ لو میرے ابراہیم کو. تو اللہ کی بارگاہ سے فرشتے اجازت لے کر آئے دنیا میں, انسانی شکل و صورت میں آئے, بالکل فقیروں جیسا لباس پہن کر, یعنی بالکل جیسے بھیک مانگنے کے لیے لوگ گھروں پر آتے ہیں ایسے حال میں رہتے ہیں, وہ بالکل وہی حلیہ بنا کر فرشتے اللہ کے خلیل کے دروازے کے پاس آئے, اور آ کر کے انہوں نے اللہ تعالی کی تسبیح پڑھی, اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا, آگے کھٹکا نہیں مارا, آواز نہیں لگائی خیرات دو, ہم فقیر لوگ ہیں ہماری جھولی میں ڈال دو, کچھ ایسا کچھ نہیں کہا, اللہ کی تسبیح پڑھ کے سنانے لگے. وہ تسبیح کون سی تسبیح ہے؟ یہ وہی تسبیح ہے جس کو الحمدللہ ہم سنی مسلمان نماز تراویح کی ہر چار رکعت کے بعد پڑھتے ہیں رمضان میں, وہی تسبیح ہے. سن لیجئے بات, سبحان ذی الملک والملکوت, سبحان ذی العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء ذو الجلال والجمال والكمال والجبروت, سبحان الملك المعبود, سبحان الملك المقصود, سبحان الملك الموجود, سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت ولا يفوت أبدا أبدا, سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. یہ تسبیح جب اللہ کے خلیل نے سنی, مکان کے اندر تھے, دوڑ کر آئے باہر, دیکھا کچھ لوگ کھڑے ہیں, چہرے بڑے نورانی ہیں, لباس پھٹے پرانے ہیں, ہاتھ میں کشکول ہے. کہا اے اللہ کے بندو میرے پاک پروردگار کی تم تسبیح سنا رہے تھے نا ابھی؟ کہا ہاں ہم سنا رہے تھے, ایک بار اور سنا لو, بڑا اچھا لگ رہا تھا, ایک بار اور سنا دو. اللہ اکبر. تو آنے والے فرشتوں نے جو انسانی صورت میں تھے کہنے لگے اے اللہ کے خلیل آپ کو اللہ تعالی سے محبت ہے؟ کہا کیوں نہیں, اللہ ہی کی محبت ہے میرے دل میں. کہا محبت ہے تو کچھ ثبوت دینا پڑے گا آپ کو. کہا کیا ثبوت دوں؟ کہا جو اللہ کا دیا ہوا مال آپ کے پاس ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو, ہمیں خیرات دو, ہم جانیں گے واقعی آپ کو اللہ سے محبت ہے. کہا اچھا اسی بات ہے. اندر گھر میں گئے, بکریاں تھیں بہت بڑی تعداد میں آپ کے گھر میں بکریاں, ان بکریوں کے تین حصے کیے آپ نے, ایک حصہ جو بکریوں کا تھا اٹھا کر ہاتھ کے لائے باہر اور دروازے کے باہر کیا,
کہا اے اللہ کے بندو یہ ساری بکریاں میں نے تم کو خیرات میں دے دیا اللہ کی محبت میں میرے پروردگار کی تسبیح سنا دو سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء ذو الجلال والجمال والكمال والجبروت سبحان الملك المعبود سبحان الملك المقصود سبحان الملك الموجود سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت ولا يفوت أبدا أبدا سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح آدھے لوگ سبحان اللہ بولے آدھے لوگ خاموش رہے پسند نہیں آئی اللہ کی تسبیح آپ کو میری آواز پہ مت جاؤ میری آواز کا حساب الگ کر لائے آپ کو تسبیح الہی پسند ہے سبحان اللہ کیوں نہیں کہا پھر آپ میری آواز کو مت دیکھو میں تو اچھا نہیں ہوں اچھوں سے نسبت میری کوئی کافی ہے میرے تو اللہ تعالیٰ کی تسبیح سنے بندے مومن اور سبحان اللہ کا نعرہ نہ لگائے بڑے تعجب کی بات ہے کہو سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر اللہ کی تسبیح ہے نا میری تعریف نہیں اللہ کی تعریف ہے آپ کی تعریف نہیں اللہ کی تعریف ہے بندے مومن کو مچل جانا چاہیے ابراہیم علیہ السلام وہی تو کر رہے تھے تسبیح سنتے جاتے ہیں خیرات میں بکریاں دیتے جاتے ہیں تسبیح سنتے جاتے ہیں خیرات میں بکریاں دیتے جاتے ہیں تسبیح سے دل نہیں بھر رہا ہے کہتے ہیں ایک بار اور سنا دو ایک بار اور سنا دو ایک بار اور سنا دو یہاں تک سنتے رہے کہ گھر کی ساری بکریاں اپنے راہ خدا میں خیرات کر دیا گھر میں جو پونجی تھی سب نے دیا اللہ کی محبت میں دیا اللہ کی محبت میں دیا عشق الہی میں دیا سب کچھ دے دیا اب دینے تو کچھ باقی نہ رہا پھر بھی کہتے ہیں ایک بار اور سنا دو تو اتنا سامان جمع ہو گیا نا ان کے پاس وہ آنے والے فرشتے جو انسانی صورت میں آئے تھے سامان اتنا ڈھیر سارا جمع ہو گیا لیتے لیتے خوش ہو رہے ہیں وہ لوگ سبحان اللہ کہتے جا رہے ہیں اللہ کی راہ میں محبت میں جو مال خرچ ہو رہا ہے وہ مال کو جمع کرتے جا رہے ہیں ساری بکریاں ختم ہو گئیں سارا مال ختم ہو گیا سب کچھ دے دیا آپ کی محبت میں اللہ کی محبت میں آپ نے تو پھر بھی کہتے ہیں ایک بار اور سنا دو تو کہتے ہیں اللہ کے خلیل اب آپ کے پاس کیا بچا دینے کے لیے کیا دیں گے اب ہم کو مال ہم تسبیح سناتے رہے آپ کو اس وقت تک جب تک آپ مال خرچ کرتے رہے اب تو مال پورا ختم ہو گیا آپ کا اب کیا دیں گے آپ مال اب کیا ہے آپ کے پاس تو کہا اب تک تو میں نے مال دیا اب جان دوں گا خدمت کروں گا بکریوں کی چراؤں گا جنگل میں تمہارے ساتھ رہوں گا تم میرے پروردگار کی تسبیح سناتے جانا سبحان اللہ اللہ اکبر کیسی محبت ہے یہ اس کو کہتے ہیں محبت اس کا نام محبت ہے اللہ کی محبت میں سارا کا سارا مال قربان کر دیا اللہ کے خلیل نے ایسی محبت اللہ پاک ہم سب کو عطا فرمائے ابراہیم علیہ السلام کے صدقے میں اللہ تعالی ہم سب کو عاشق الہی بنائے عشق الہی میں ڈوب جائیں ہم مستغرق ہو جائیں محبت خدا میں عزیزان ملت یاد رکھو اللہ کی محبت میں جو مال خرچ کیا جاتا ہے وہ مال ختم نہیں ہوتا ہے مال ختم نہیں ہوتا ہے خدا کی قسم ختم نہیں ہوتا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ اس مال میں ایسی برکتیں عطا فرماتا ہے کہ انسان کی عقل حیران ہو جاتی ہے تو جو دیا تھا خدا کی محبت میں مال خرچ کیا تھا اب فرشتوں نے جب پورا مال لے لیا تو کہا اے اللہ کے خلیل ہم انسان نہیں ہیں ہم کوئی بکریوں کی حاجت نہیں ہے ہم تو نوری مخلوق ہیں ہمیں کیا ضرورت ہے ان مان کی ہمیں کیا ضرورت ہے آپ کے روپیے پیسے کی سونے چاندی کی ہم تو آپ کا امتحان لینے کے لیے آئے تھے لیجئے سارا مال اپنے پاس ہی رکھیے ہم تو آپ کو آزمانے کے لیے آئے تھے بولو خدا کی محبت میں جو مال خرچ کیا تھا ختم ہو گیا کہ باقی رہ گیا یہی تو فلسفہ سمجھنے کا ہے مسلمانوں
اللہ کی محبت میں جو چیز قربان کی جاتی ہے قسم خدا کی اس میں اللہ اتنی برکتیں دیتا ہے. جیسے کہ آپ ہر سال دیکھتے ہیں قربانی کا وقت آتا ہے, 10 ذی الحجہ کی تاریخ آتی ہے, اللہ کے خلیل کی سنت میں, ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی تکمیل میں, آقا علیہ السلام کی سنت کی تکمیل میں ہم لوگ جانور قربان کرتے ہیں. اکثر لوگ بکرا قربان کرتے ہیں, دمبا قربان کرتے ہیں, بکری قربان کرتے ہیں, بھیڑ قربان کرتے ہیں, بڑے جانور قربان کرتے ہیں. کتنے جانور قربان ہوتے ہیں, اور جو حج کے لیے جاتے ہیں 25 لاکھ 30 لاکھ مسلمان, وہاں پر بھی اتنی ہی قربانیاں ہوتی ہیں. اللہ کا کرم یہ ہے کہ پوری دنیا میں قربانی ہوتی ہے, کروڑ کروڑ جانور کٹتے ہیں. تو جانوروں کو کم ہو جانا چاہیے نا, ان کی تعداد گھٹ جانی چاہیے نا. قسم خدا کی یہ فقیر دیکھتا ہے, کیونکہ میں اکثر و بیشتر روڈ کا سفر بھی کرتا ہوں, میں دیکھتا ہوں کہ بکرا عید گزری, اس کے چند دن کے بعد دورہ میرا کہیں ہوا تو دیکھتا مندے کے مندے بکراؤں کے آ رہے ہیں, راستے میں آ رہے ہیں, جگہ نہیں ہے جانے کے لیے. میں حیرت میں پڑ جاتا ہوں, اور پھر دل پکار کر کہتا ہے جو خدا کی محبت میں جو چیز کاٹی جاتی ہے اللہ اس کو ختم نہیں کرتا ہے, برکتیں عطا فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالی کی محبت سچی ہونی چاہیے دل میں, دکھاوے کی محبت نہیں, سچی محبت ہو. اللہ کے خلیل نے کیسی محبت کا ثبوت دیا, سبحان اللہ, اللہ اکبر. یہ تو رہی مال کی بات, اب آئیے اولاد. اولاد کتنی محبوب اولاد ہے, 75 سال کی عمر ہو چکی تھی آپ کی جب اولاد اللہ نے آپ کو دیا دعا مانگنے پر. 75 سال کی عمر میں کمر جھک گئی ہے, ہاتھ پاؤں میں راشا ہے, لیکن دل میں تمنا بیدار ہوئی کہ اللہ پاک مجھ کو اولاد دے دے, تو دعا مانگی رکھی بارگاہ میں آپ نے. یوں دعا کی قرآن پاک میں موجود ہے, رب ہب لی من الصالحین, اے میرے پروردگار مجھ کو نیک فرزند عطا فرما, نیک بیٹا عطا فرما, بدکار نہیں, نافرمان نہیں, نیکوکار بیٹا عطا فرما, صالح بیٹا عطا فرما. اللہ اکبر. جن کو اولاد نہیں ہے دنیا میں وہ لوگ اولاد کی دعا مانتے ہیں, یا اللہ مجھ کو بیٹا دے دے, یا اللہ مجھ کو بیٹی دے دے, یا اللہ مجھ کو اولاد دے دے, صرف اولاد اولاد کہتے ہیں, لیکن یہ نہیں کہتے کہ اللہ مجھے نیک اولاد دے دے. نیک قلم بڑھاؤ آگے, ابراہیم علیہ السلام کی سنت ادا ہو جائے گی, اور اللہ آپ کی دعا کی برکت سے نیک بیٹا ہی عطا کرے گا. اولاد تو ہو جائے لیکن اولاد بڑی ہو کر چور بن جائے, ڈاکو بن جائے, زانی بن جائے, جواری بن جائے, سٹے باز بن جائے, تو بولو کیا فائدہ اسی اولاد کا. ماں باپ خوش شرمندہ ہوں گے, میرا بیٹا شراب پیتا ہے, میرا بیٹا جوا کھیلتا ہے, میرا بیٹا حرام کاری کرتا ہے, میرا بیٹا لوٹ کھسوٹ کرتا ہے, میرا بیٹا لوپا ڈوپی کے کام کرتا ہے, میرا بیٹا قبضے کرتا ہے زمینوں پر, دوسروں کی زمین پہ, ہاں اللہ کی زمین پہ عبداللہ کا قبضہ. تو شرمندہ ہوں گے نا ماں باپ کے میرے اولاد کے اندر یہ اوصاف ہیں کہ شرم آتی ہے میرا بیٹا بولتے ہوئے, ایسی اولاد کس کام کی. اس لیے اولاد کی دعا مانگو, لیکن پہلے یہ کہو مولا مجھ کو نیک بیٹا آتا تھا, فرما بردار بیٹا آتا تھا. اور جو اولاد نیک ہو, نماز کی پابند ہو آپ کی طرح, ماشاءاللہ, متقی ہو, پرہیزگار ہو, عاشق رسول ہو, اولیاء اللہ کے چاہنے والے ہو, حافظ قرآن ہو, عالم دین ہو, تو ماں باپ کا سینہ بھی پھول جاتا ہے, فخر سے کہتا ہے یہ میرا بیٹا ہے. ایسی اولاد ہونی چاہیے, اللہ ہم سب کو ایسا ہی بنا دے, نیک بنا دے اللہ پاک ہم سب کو, فرما بردار اولاد عطا فرمائے. یقیناً اولاد کا فرما بردار ہونا بہت بڑی نعمت ہے. جن کی اولادیں نافرمان نکل گئیں, ماں باپ پریشان ہیں, موت کی دعا مانگتے ہیں, یا اللہ یا تو ہم کو اٹھا لے یا اس کو اٹھا لے, کیا فائدہ اسی زندگی سے. روز ایک نیا جھگڑا, روز ایک نئی پنچایت, روز ایک نیا معاملہ قضیہ آتا ہے سامنے. ایسی اولاد سے ماں باپ تنگ ہوتے ہیں, موت کی دعا مانگتے ہیں. ایسی اولاد نہیں چاہیے, ایسی اولاد چاہیے جو ماں باپ کا نام روشن کرنے والی ہو, اللہ رسول کی محبت میں زندگی گزارنے والی اولاد ہو. تو خیر بات طویل ہو جائے گی, اللہ کے خلیل نے دعا مانگی, رب ہب لی من الصالحین, میرے پروردگار مجھ کو نیک ستھرا بیٹا عطا فرما. اللہ نے دعا قبول کر لی, نبی کی دعا معمولی بات ہے. اللہ اللہ, ماں باپ کی دعا بھی اللہ تعالیٰ ایسے ہی قبول کرتا ہے جیسے نبی کی دعا قبول کرتا ہے, سمجھ گئے. ماں باپ کی دعا کو تم معمولی مت سمجھو. میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا, حدیث پاک ہے, دعا الوالدی
لولده كدعاء النبي لأمته، اولاد کے لیے ماں باپ کی دعا ایسی ہے جیسے نبی کی دعا امت کے لیے قبول کی جاتی ہے. تو اس لیے ماں باپ کی دعاؤں میں رہو، ان کو خوش رکھو، انشاءاللہ دونوں جہاں کامیاب ہو جاؤ گے. ان کا دل کو مت دکھاؤ، اگر تم کو گالی بھی دے تو برداشت کر لو، سن لو، جواب مت دینا. اگر تم کو مارے تو مار کھا لو، جواب نہ دینا. وہ ماں باپ تمہاری تعلیم و تربیت کی سزا دیتے ہیں، یا تم پر غصہ کرتے ہیں تو برا نہ ماننا. آج کل اولاد کا یہ معاملہ ہو گیا ہے، ماں باپ ذرا اونچی آواز میں غصے سے باپ اولاد بول دی، اولاد کو بول دیا، بیٹا یا ہو یا بیٹی ہو، تو ناراض ہو جاتے ہیں، ہمارا باپ ہم کو غصہ کیا، ناراض ہو جاتے ہیں. ارے ناراض ہونا نہیں ہے، غصہ کرے تو برداشت کرو، مارے تو برداشت کرو، کیونکہ ان کی مار بھی تمہارے لیے یہ محبت کا بھرا تحفہ ہے. سمجھے، ان کی مار میں بھی محبت ہوتی ہے، ان کے غصے میں بھی پیار چھپا ہوتا ہے، کہ جاننے والے ہی جانتے ہیں، سب نہیں جانتے ہیں. بہرحال اولاد کا کام ہے اپنے ماں باپ کو جواب نہ دے پلٹا کر، بلکہ ان کے سامنے نگاہوں کو نیچے رکھے، گھورے بھی نہیں ان کو آنکھوں سے، گھورنے کا حکم نہیں ہے، آنکھوں کو نیچے رکھو، موڑے جھکا لو، ادب سے کھڑے رہو، دھیمی آواز میں بات کرو. یہ اللہ نے ادب سکھایا قرآن پاک میں، کون عمل کر رہا ہے اس کے بعد؟ اللہ ماشاءاللہ چند لوگ ہیں جو ماں باپ کی دعاؤں میں ہیں، بڑے خوشحال ہیں، گھر سے نہیں نکلتے اس وقت تک جب تک ماں کی قدم بوسی نہ کر لیں، دعا نہ لے لیں، باپ سے ملاقات کریں، باپ کے ہاتھ چومیں، باپ کی پیشانی کا بوسا لیں، کہیں کہ آپ دعا فرما دیجئے، میں جا رہا ہوں فلاں کام سے. تو ماں باپ کی دعا آپ کے ساتھ شامل حال رہے گی تو یقین جانیے نہ ہونے والا کام بھی آسان ہو جائے گا، بگڑا کام بن جائے گا. ان کو ناراض مت کرو، ان کی بد دعا مت لو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق رفیق عطا فرمائے. تو اللہ کے خلیل نے دعا مانگی تھی، اے اللہ مجھے نیک ستلا بیٹا عطا فرما. تو اللہ نے کیا خوشخبری سنائی قرآن میں، فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ، تو ہم نے بشارت دی، خوشخبری دی ابراہیم کو کہ ہم تم کو ستلا حلیم التبع پاکیزہ بیٹا دیں گے. اللہ تعالی کے کرم سے بی بی حاجرہ امی سے ہوئی، بی بی حاجرہ حمل سے تھی، 9 مہینے کی مدت پوری ہوئی، الحمدللہ ایک شہزادے ابراہیم علیہ السلام کے تولد ہوئے جن کا نام اسماعیل رکھا گیا. اسماعیل یہ فرزند ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے، رب کا حکم ہو گیا، اے ابراہیم اپنی بیوی اور یہ چھوٹے بچے کو بیت الحرام کے پاس اکیلے چھوڑ کر آ جاؤ. دیکھ رہے ہیں، اکیلے چھوڑ دو، ساتھ نہیں رہنا تم، وہاں چھوڑ دو بیت اللہ شریف کے پاس. جبکہ بیت اللہ شریف موجود نہیں تھا، نوح علیہ السلام کے زمانے میں جب طوفان آیا تھا تو بیت اللہ کی دیواریں شہید ہو گئی تھیں، چھوٹی سی منڈیر بنی ہوئی تھی، چھوٹی سی منڈیر نشان تھا رہ گیا. چٹیل میدان ہے، نہ پانی کا انتظام ہے، نہ کھانے کا انتظام ہے، نہ ہرے بھرے درخت ہیں، صرف یہ کہ وہاں پر ریت ہی ریت ہے، پہاڑ ہی پہاڑ. ایسے مقام پہ چھوڑ دو ابراہیم اپنی بیوی اور بچے کو، یہ میرا حکم ہے. لبیک وسعدیک یا اللہ، اے اللہ ابراہیم تیری خدمت میں حاضر ہے، تیرے حکم کی تعمیل کروں گا. بیوی سے کہا ہے حاضرہ چلو میرے ساتھ چلو، تیار ہو گئی. یہ نہیں پوچھا کہاں جانا ہے، کس لیے جانا ہے، نہیں، چھوٹے بچے کو گودی میں لے لیا. ابراہیم علیہ السلام اپنی اہلیہ محترمہ بیوی حاجرہ کو ساتھ لے کر چلے جا رہے ہیں. کہاں گئے؟ بیت اللہ شریف کے پاس گئے. سناٹا ہی سناٹا ہے، سائیں سائیں کرتے ہوئے ہوائیں ہیں، دھوپ شدت کی ہے، ریت چمک رہی ہے. جب پہنچ گئے اس مقام پر بیت اللہ کے قریب، چھوڑ دیا اپنی بیوی اور بچے کو، پلٹ کے جانے لگے تو بیوی حاجرہ نے پوچھا، آپ کیا ہم کو اکیلے چھوڑ کے جا رہے ہیں یہاں پر؟ تو آپ نے سر سے اشارہ کیا، زبان سے بھی نہیں کہا، اکیلے چھوڑ کے جا رہا ہوں. کیا اللہ کا ایسا حکم ہوا ہے؟ دیکھو ہر چیز میں اللہ کا حکم دیکھتے تھے وہ لوگ، ان کی کیسی نیتیں تھیں، کیسا نظریہ تھا ان کا.
چھوڑ کے جا رہے ہیں آپ, صحیح ہے اچھا ہے, لیکن کیا اللہ کا ایسا حکم ہے؟ تو آپ نے پھر سر سے اشارہ کیا, ہاں یہ اللہ ہی کا حکم ہے. جب اللہ کا حکم ہے تو بی بی ہاجرہ نے بڑے اطمینان کی سانس لی, گھبرایا نہیں, خوف زدہ نہیں ہوئی, کہا الحمدللہ وکفا باللہ ولی وکفا باللہ نصیرا. جب اللہ کے حکم سے آپ چھوڑ کے جا رہے ہیں تنہا ہم کو, تو اللہ کافی ہے میرے لیے. نہ ڈر ہے, نہ خوف ہے, نہ سانپ کا, نہ بچھو کا, نہ شیر کا, نہ ببر کا, نہ جنات کا, نہ بھوتوں کا, نہ پلیدوں کا, کوئی خوف نہیں ہے, اطمینان کی زندگی. سبحان اللہ. دن گزر گیا, رات آئی, سوچو ذرا کیا گزری ہوگی, تنہا عورت چھوٹے بچے کے ساتھ وہاں پر ہے, کوئی نہیں ہے. ارے چرند پرند بھی ایسی جگہ پر بسیرا کرتے ہیں جہاں پر کھانے کے لیے دانا ملے, پینے کے لیے پانی ملے, وہ تو ریگستان ہی ریگستان, نہ وہاں پر کوئی دانا پیدا ہوتا ہے, نہ پانی, کچھ بھی نہیں ہے سوائے سوکھے کے, سوکھا ہی سوکھا ہے. ایسے مقام پر اللہ کے خلیل نے, اللہ کی محبت میں, اللہ تعالی کے حکم کی تعمیل میں, آپ نے اپنی بیوی ہاجرہ کو, اپنے فرزند اسماعیل علیہ السلام کو چھوڑ دیا, پلٹ آئے چھوڑ کر. جب ان کے پاس پانی جو تھا, ایک چھاگل میں پانی ختم ہو گیا, کھجوروں کی ٹوکری تھی, وہ کھجور ختم ہو گئے, نہ کھانے کو کچھ رہا نہ پینے کے لیے. اب بیوی ہاجرہ کا سینہ, جس میں دودھ بچے کے لیے اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے, تو ماں کو غذا ملے تو دودھ, ماں ہی کے غذا نہیں ہے تو دودھ کہاں سے. اسماعیل علیہ السلام بھوکے پیاسے ہیں, نہ ماں کا دودھ مل رہا ہے نہ پینے کو پانی مل رہا ہے. بی بی ہاجرہ اپنے فرزند کی بھوک پیاس مٹانے کے لیے صفا کی پہاڑی پر چڑھی, دیکھنے کے لیے شاید کوئی قریب میں کنواں ہو یا پانی کا چشمہ ہو تو پانی لے آؤں, خود اپنی پیاس بجھاؤں, اپنے بچے کی پیاس بجھاؤں. تو دیکھا صفا پہ چڑھ کر تو مروہ کی طرف کچھ چمکتا ہوا نظر آیا, بڑی خوش ہو گئی, پانی نظر آ رہا ہے, وہاں پر پانی ہے. صفا کی پہاڑی سے اتری, گئی وہاں پر مروہ کی طرف, تو دیکھا سوائے ریت کے کچھ بھی نہیں, ریتی ریت ہے, ریت چمک رہی تھی دھوپ میں, پانی کی طرف نظر آ رہی. اللہ کے خلیل کی اہلیہ محترمہ بی بی ہاجرہ سات مرتبہ دوڑ لگائیں. بی بی ہاجرہ کتنی مرتبہ؟ سات مرتبہ دوڑی صفا مروہ کے درمیان. اللہ تعالیٰ کو ان کا دوڑنا اتنا پسند آ گیا کہ قیامت تک تمام حج کرنے والے, عمرہ کرنے والوں پر یہ لازم کر دیا کہ اے میرے بندو, میرے گھر کا طواف کرنے والوں, تمہارا طواف اس وقت تک قبول نہیں کروں گا جب تک کہ میری بندی ہاجرہ کی سنت عمل نہ کر لو. ہر حاجی صفا مروہ کے درمیان سات مرتبہ چکر لگاتا ہے, یہ بی بی ہاجرہ کی سنت ہے. بولو کس کی؟ بی بی ہاجرہ کی سنت ہے. سبحان اللہ. قصہ مختصر یہ کہ بی بی ہاجرہ نے جب سات چکر پورے کر لیے تو دیکھا کہ اسماعیل علیہ السلام حرم کے قریب, یعنی کعبے کی دیواریں جو ٹوٹی ہوئی تھی وہیں قریب میں آپ لیٹے تھے, صحن میں آپ ایڑیاں کھس رہے تھے, تو اس ایڑیوں کے نیچے سے پانی ابل رہا تھا. اسماعیل علیہ السلام جہاں ایڑیاں کھس رہے تھے زمین پر, وہیں سے پانی ابل رہا تھا. بی بی ہاجرہ دوڑ کر آئیں اور مٹی کا کٹا باندھ دیا اور پانی سے فرمایا زم زم, ٹھہر جا ٹھہر جا, رک جا رک جا. اللہ اللہ, اس لیے نام اس کا زمزم ہے. بی بی ہاجرہ نے اس کو ٹھہرنے کا حکم دے دیا. میرے سرکار غیب جاننے والے آقا فرماتے ہیں, دیکھو یہ تو اسماعیل علیہ السلام کے زمانے کا واقعہ ہے, لیکن سرکار فرما رہے ہیں کہ اگر بی بی ہاجرہ اس پانی کو زم زم نہ کہتی, ٹھہر جا نہ کہتی, وہ پانی بہتا ہوا چلا جاتا, پوری دنیا کے لیے کافی ہو جاتا. لیکن بی بی ہاجرہ نے اس کو ٹھہرنے کا حکم دے دیا, آج تک وہ ٹھہرا ہوا ہے. اللہ ہوا, ختم نہیں ہوا, کنواں سوکھا نہیں, پانی کم نہیں ہوا, بلکہ وہ پانی میں اتنی برکتیں ہیں. ریسرچ کیا سائنٹسٹ حضرات نے, کہا کہ زمزم شریف صرف پانی نہیں ہے, بلکہ اس پانی میں اللہ نے انسان کی ضرورتیں پوری رکھی ہیں. یعنی کسی انسان کو زندہ رہنے کے لیے غذا کی ضرورت ہے, پانی کی ضرورت ہے. اگر انسان کو پانی ملے, غذا نہ ملے, تب بھی وہ انسان کی ہلاکت ہو جائے گی. اگر کسی کو غذا ملے, پانی نہ ملے, تب بھی انسان برباد ہو جائے گا. لیکن اگر کسی کو کھانا ملے نہ پانی, صرف زمزم مل جائے, تو زمزم کا پانی اس کا غذا کا غذا بھی ہے, پانی کا پانی بھی ہے. یہ اس کی برکتیں ہیں زمزم شریف کی, الحمدللہ, جو صبح قیامت تک
یہ کنواں اپنا فیض لٹاتا رہے گا اور اللہ کے بندے اپنی پیاس بجھاتے رہیں گے. نہ صرف اپنی پیاس بجھاتے ہیں بلکہ ساتھ آتے وقت حجاج کرام بھر بھر کے ٹپ لاتے ہیں پانی کینوں میں اور یہاں کے رہنے والے مسلمان بھائیوں کو تقسیم کرتے ہیں. تبرک دیکھو یہ ہمارے مخصوم کا پانی کہاں سے کہاں آ رہا ہے. کھجور آتے ہیں مدینہ شریف کے حاجی لوگ لے کر بانٹنے کے لیے, کھجور آتے ہیں ہمارے پاس پہنچائے جاتے ہیں زمزم اور کھجور, چاہے وہ دوسری چیز دے نہ دیں لیکن زمزم اور کھجور ضرور تحفہ دیں گے لا کر حاجی صاحبان. تو عزیزان ملت ایک مرتبہ سرکار کھجور بانٹ رہے تھے, ایک کھجور باقی رہ گیا, لینے والا کوئی نہیں تھا اس وقت. حضور نے فرمایا یہ کھجور جو باقی رہ گیا ہے اس کا حقدار ابھی آئے گا تو دے دوں گا. ایک صحابی آئے تاخیر سے, آقا نے فرمایا لو یہ کھجور تمہارا. پھر آقا یہ بھی فرماتے ہیں اگر تم یہاں نہ بھی آتے تو یہ کھجور تم تک پہنچا دیا جاتا. ہم مدینے کو نہیں گئے, ہم مکہ نہیں گئے, لیکن ہمارے مخصوم کا پانی زمزم کا, ہمارے مخصوم کا کھجور ہم تک پہنچا دیا جا رہا ہے. دیکھ رہے ہیں یہ مقدرات کی بات ہے. اللہ پاک سے دعا یہ کرو کہ مولا ہم سب کو بار بار مکہ المکرمہ کعبہ شریف کے اندر حاضری نصیب فرما اور مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما. اللہ کے خلیل اور اسماعیل علیہ السلام نے جو کعبے کی عمارت تعمیر کی اس کعبے کا دیدار نصیب فرما, اس کعبے کا طواف نصیب فرما, مقام ابراہیم پہ نماز نصیب فرما, صفا مروہ کی سعی نصیب فرما, یا اللہ مزدلفہ منا عرفات کا قیام عطا فرما. پروردگار عالم جو مناسک کے حج ہیں وہ ادا کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما, ہمارے بدن میں ہماری روح میں اتنی طاقت و قوت عطا فرما کہ مناسک کے حج کو صحیح ڈھنگ سے ادا کر سکیں. اے مولا جو اس سال حج کے لیے جا رہے ہیں مسلمان, اے اللہ تو اپنے کرم سے ان کے حج کو قبول فرما دے اور بار بار آنے کی توفیق رفیق عطا فرما. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بات مختصر ادھوری ہے, انشاءاللہ آنے والے وقت میں بیان کرنے کی سعادت حاصل کی جائے گی. انشاءاللہ اس سلسلے میں مزید معلومات اور مزید بیانات آپ کو وقتاً فوقتاً سنائے جاتے رہیں گے. اب کچھ اہم اعلانات کرنے ہیں, وہ یہ ہے کہ اب عید الاضحیٰ کا مہینہ قریب آ گیا, یعنی آج چاند کی 27 تاریخ ہے, کل 28 ہے اور پیر کے دن چاند رات ہے. کیلنڈر کے حساب سے بول رہا ہوں میں, پیر کے دن کیا ہے؟ چاند رات. تو پیر کے دن چاند جب نظر آ جائے مغرب کے ساتھ ہی, تو اس وقت سے لے کر قربانی ہونے تک مسلمان نہ اپنے ناخن کاٹیں نہ بال تراشیں بلکہ ان سے محفوظ رہے. اگر کوئی قربانی نہیں بھی دے رہا ہے, اگر وہ اس پر عمل کر لے, بال نہ کاٹے اپنے ناخن نہ کاٹے, تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی قربانی کا ثواب عطا فرمائے گا. کب سے کب تک نہیں کاٹنا ہے؟ چاند رات سے نماز عید کے بعد قربانی ہونے تک. قربانی ہو جائے گی آپ کی تب کاٹ سکتے ہیں. پہلا مسئلہ. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ قربانی کے جو جانور ہم لوگ حصے ملتے ہیں اکثر بڑے جانور میں 7 حصے, تو وہ 7 حصے کے 7 حصے پورے سنی مسلمانوں کے ہونا, سنی لوگ ہونا اس میں, فاتحہ پڑھنے والے, سلام پڑھنے والے, آقا علیہ السلام کا علم غیب ماننے والے, حضور کو زندہ نبی ماننے والے, سرکار کو مالک و مختار ماننے والے, آقا کو اللہ کا نور ماننے والے, سمجھ گئے؟ یہ سب عقیدے اہل سنت کے ماننے والے کو سنی کہا جاتا ہے. صرف فاتحہ پڑھنے والا سنی نہیں ہے, فاتحہ کے ساتھ ساتھ یہ حضور کے علم غیب کو مانے, حضور کی حیات کو مانے, حضور کے اختیارات کو مانے, حضور کی نورانیت کو مانے, یہ سب ماننا ضروری ہے سنی کے لیے, سمجھ گیا؟ اگر صرف دکھاوے کی فاتحہ پڑھنے والے ہی بہت ہو گئے آج کل ہیں, تو پکے وہابی فاتحہ سے نفرت کرتے ہیں اپنی محفلوں میں لیکن مجبور ہیں, کسی مسجد کی امامت کر رہے ہیں اگر فاتحہ نہیں پڑھیں گے تو امامت چلی جائے گی, لہذا مجبور ہو کر فاتحہ مری آواز سے کہتے ہیں فاتحہ. الحمدللہ جو سنی مسلمان ہوتا ہے جو مسرور ہو کر پڑھتا ہے تو کہتا ہے فاتحہ. اب وہ آواز دیکھو یہ آواز دیکھو کیسا فرق ہے نا, آواز سے ہی پتا چل جاتا ہے انہیں مجبور ہو کے پڑھ رہا ہے مسرور ہو کے پڑھ رہا ہے. تمہارا ہم کو اپنا عقیدے کی حفاظت کرنا ہے انشاءاللہ, اور تو یہ سنی مسلمان بھائی اس میں حصہ لے سکتے, 7 حصے دار.
بدعقیدہ گستاخ رسول وہابی دیوبندی تبلیغی اہل حدیث جتنے ہیں فرقے اگر ان میں سے کوئی ایک آدمی ایسا مل گیا اس کے اندر تو کسی کی قربانی نہیں ہوں گی سب کے سب سنی ہونا سناٹن سنی اب یہ انتظام کہاں ہو رہا ہے ہمارے ہی مرید محمد عقیل رضا جو کشن باغ میں رہتے ہیں کشن باغ میں اجتماعی قربانی کا نظم ہے صرف سنیوں کے لیے اجازت ہے دوسرے عقیدے والے نہیں آ سکتے اس صرف سنیوں کے لیے تو جو حضرات اجتماعی قربانی میں شرکت کرنا چاہتے ہوں وہ عقیل رضا کے پاس اپنا نام لکھا کر قربانی میں حصہ لے سکتے ہیں اس میں دو قسم کے حصے ہیں ایک حصہ 1800 کا ہے ایک حصہ 2000 روپے کا ہے اب جس کو جیسی سہولت ہو وہ حصے میں شامل ہو سکتے ہیں اپنا نام لکھا دیجئے اور انشاءاللہ بالکل سنی صحیح العقیدہ کی نگرانی میں ہی سنی صحیح العقیدہ کے ہاتھ سے ہی ذبح کیا جائے کیونکہ گستاخ رسول کے ہاتھ کا ذبح کیا ہوا جانور کا گوشت بھی کھانا ہمارے لیے جائز نہیں کوئی بدبودار بدعقیدہ کوئی کاٹا جانور بھیج دیا حصہ آپ کے پاس آپ جانتے ہیں انہیں پکا وہابی ہے انہیں آپ کے پاس حصہ بھیجا تو گوشت نہیں کھانا ہے آپ کو وہ نہیں کھانا ہے گوشت بلکہ وہ گوشت کو زمین میں دفن کر دو گستاخ رسول کا ہاتھ کا ذبیحہ جائز نہیں ہے یہ مسائل دینیہ ہیں شریعت کے مسائل ہیں آپ پریشان مت ہو کہہ رہے آج تک کوئی نہیں بولے ایسا نہیں بولے تو نہیں سنے ہوں گے آپ لیکن یہ فقیر بول رہا ہے اور آج اکیلا نہیں بول رہا سے نہیں بول رہا ہے 35 سال سے بولتا آ رہا ہے 35 سال سے بولتا آ رہا ہے یہ نئی مسجد ہے نئے لوگ بھی یہاں پر آئے ہوں گے تو نئی بات آپ کو معلوم ہو رہی ہے پریشان مت ہوئیے یہی شریعت ہے خدا کی قسم قسم کھا کر کہہ رہا ہوں میں یہی شریعت ہے کہ سنی کا ذبیحہ ہی کھا سکتے ہیں ہم غیر سنی کا ذبیحہ جائز نہیں ہے اور یہ ہو گیا الحمدللہ مرکز اہل سنت کی طرف سے ایک پمفلٹ شائع کیا گیا ہے جس میں قربانی کا طریقہ قربانی کی دعا اور اس میں دو تعویذیں ہیں اسی پمفلٹ میں ہے یہاں پر موجود اس میں دو تعویذیں ہیں ایک تعویذ ہے وسعت رزق کے لیے یعنی روٹی روزی میں برکت کے لیے ایک تعویذ ہے جو قرآنی آیات سے ہے کیا ہے اس میں قرآنی آیات یا اللہ یا غنی یا مغنی یا منعم یا رزاق اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء بغیر حساب یہ سب آیتیں قرآن کی اس تعویذ میں لکھی ہوئی ہیں تو یہ قرآنی تعویذات اپنے گھر والوں کو بھی پہنائیے آپ بھی پہنیے اپنے بچوں کو پہنائیے اور ایک دوسری تعویذ اسی کے بازو ہے وہ تعویذ جو ہے مریضوں کے لیے جو لوگ اکثر بیمار رہتے ہیں پریشان رہتے ہیں دواخانوں کے چکر کاٹ کاٹ کے پریشان ہیں انشاءاللہ وہ تعویذ پہن لیں گے تو اللہ پاک بیماریوں سے نجات عطا فرمائے گا دینے والا نجات اللہ ہی ہے کیونکہ اللہ ہی کا نام اس میں لکھا ہوا ہے اس کا نام ہے اللہ ہی کا نام ہے اس لیے سرکار حضور مفتی اعظم رضی اللہ عنہ نے وہ تعویذات تیار کی ہیں وہ بڑی اہم تعویذیں ہیں اس لیے ہم ہر سال اس کو پمفلٹ میں چھاپتے ہیں تاکہ مسلمان فائدہ اٹھائیں اس سے انشاءاللہ تو گھروں میں بھی لگائیے اور گھر کے رہنے والے تمام افراد کو بھی اس کے آپ جو ہے پہنا سکتے ہیں انشاءاللہ فائدہ اس کا ہوگا الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں مرکز اہل سنت کی مسجد رضا کا کام رضا جامع مسجد کا کام کتنی تیزی کے ساتھ جاری ہے الحمدللہ دو دروازے لگ گئے ہیں اور جو تین لگ گئے الحمدللہ ماشاءاللہ اور دو لگنا باقی ہے ابھی دو لگنا باقی ہے دروازے ایک ادھر ایک ادھر تین دروازے لگ چکے نئے ہیں اور یہ جالی کا کام بھی الحمدللہ شروع ہو گیا دیکھیے جالی لگ گئی پوری بائیں طرف اور دروازوں کے بعد بھی جالی لگ گئی ہے اسی طریقے سے اس طرف جالی لگے گی سیدھی جالی اور استر کاری باقی رہ گئی ہے اندر باہر دونوں طرف سے دیواروں کی اور تیسرے لائٹ کا کام شروع ہو گیا ہے چھنی کا کام شروع ہو گیا ہے دیواروں میں پائپ لائن ڈالنے کے لیے کھود دیا گیا ہے لیکن اس کے سامان کے لیے جملہ 1,23,000 روپے خرچ آ رہا ہے لائٹ کے سامان کے لیے اس لیے کتنا خرچ ہے کل اس کا باضابطہ اسٹیٹمنٹ لے کر آئے ہیں مقبول میاں 1,23,000 کا سامان لگ رہا ہے اور جو کام کرنے والے الیکٹریشن ہمارے احمد بھائی ہیں وہ فری کام کر رہے ہیں ایک پیسہ نہیں لے رہے ہیں خدمت کا اللہ کے گھر کی خدمت نہ صرف وہ خود کر رہے ہیں بلکہ ان کے ساتھ کام کرنے والے نوجوان بچے بھی کر رہے ہیں اللہ پاک ہمارے احمد بھائی کو اور ان کے تمام ساتھ رہنے والے
تمام اس کام میں حصہ لینے والوں کو اجر عظیم عطا فرمائے اور دارین کی برکتیں عطا فرمائے. تو آپ سے میری ادبن گزارش ہے کہ عید کے مبارک موقع پر اور آج جمعہ کے موقع پر اس جانب توجہ فرمائیں, کیونکہ اتنا بڑا کام تو الحمدللہ ہم سبوں نے مل کر ہی کیا ہے. بولیے یا نا, جس کو جتنی توفیق ہوئی اتنا حصہ لیا, کسی نے 1000 دیا, کسی نے 5000 دیا, کسی نے 25000 دیا, کسی نے 30000 دیا, کسی نے اینٹ دلا دی, کسی نے ریتی دلا دی, کسی نے سیمنٹ دلا دیا. بہرحال اللہ پاک نے جس کو جتنی توفیق دی اتنا کام کیا الحمدللہ. صرف نہ یہاں پر بلکہ ہندوستان کے باہر بھی جہاں ہمارے احباب اہل سنت رہتے بستے ہیں, جان پہچان ہیں, وہاں سے بھی الحمدللہ تعاون حاصل ہوا. تو الحمدللہ یہ کام اتنا بڑا انجام پایا. اب جو باقی رہ گیا ہے کام, تو ہم سب کو مل کر اس کو انجام دینا ہے انشاءاللہ. تھوڑا تھوڑے سے قطرے قطرے سے دریا بن جاتا ہے. بولیے انشاءاللہ, قطرے قطرے سے دریا بن جاتا ہے. یہ چیز قیامت تک رہنے والی ہے, قیامت کے بعد بھی رہنے والی ہے. ہمارے آپ کی پیسے کی بنائی ہوئی مسجد, یہ مسجد فنا نہیں ہوگی, دنیا فنا ہو جائے گی. یہ ساری مسجدوں کو اللہ تعالی صحنِ کعبہ میں جمع فرمائیں گا, اور کعبۃ اللہ کے نیچے ساری مسجدیں ہوں گی, اور سارے مسجدوں کو کعبۃ اللہ کے ساتھ آسمان میں اٹھا لیا جائے گا. یہ سب باقی رہنے والے, بولو یہ سب باقی رہنے والے. وہاں بھی مسجد چمکیں گی ہماری, رضا جامع مسجد انشاءاللہ. تو اس لیے آپ تمام احباب اہل سنت سے, تمام حضرات سے جو موجود ہیں یہاں پر, سب سے میری گزارش ہے کہ اللہ کے گھر کی تعمیر آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے. کوئی بولنا ایک, بتانا ایک, کرنا ایک نہیں ہے, جو حقیقت ہے بتائی جا رہی ہے آپ کو. تو آپ حضرات جو ہے اللہ ہی کے دیے ہوئے مال میں سے, جب اللہ کے خلیل نے سب کچھ لٹا دیا اپنا, ابھی سنا نا آپ نے, تو اللہ کی محبت میں اللہ کے لیے اپنے مال میں کا جو دینا چاہتے ہیں آپ خوشی سے اب عنایت فرمائیے. الگ دینا چاہتے ہیں تو الگ دے دیجئے, باضابطہ اس کی رسید باضابطہ دی جائے گی اس کو. اور یہ ہمارا ٹرسٹ ہے اللہ رسول غوث خواجہ رضا ٹرسٹ, رجسٹرڈ آف گورنمنٹ آف آندھرا پردیش. اس کا باضابطہ اس کا ایس بی آئی میں اکاؤنٹ بھی ہے. جو پیسہ جمع ہوتا ہے ہم ایس بی آئی میں ڈالتے ہیں, پھر وہاں سے پیسہ نکالتے ہیں, جہاں خرچ کرنا ہے خرچ کرتے ہیں. اس لیے آپ اطمینان و سکون کے ساتھ آپ کا پیسہ لگائیے اس کے اندر, یا آپ مٹیریل دلا دیجئے جیسی آپ کی مرضی, وائر کے بنڈل دلا دیجئے, سوئچ بورڈ دلا دیجئے, جو دینا چاہتے ہیں دیجئے. اللہ کے گھر کے لیے آپ جو دیں گے اللہ پاک اس کا بہترین صلہ دونوں جہاں میں آپ کو عطا فرمائے گا. ہو گیا اور کیا اعلان ہے. انشاءاللہ ہر سال, ہر مہینے, ہر اتوار کی طرح یہ آنے والے اتوار کو بھی یہاں پر تربیتی اجتماع ہوگا. اتوار کو نماز ظہر کے فوراً بعد انشاءاللہ اس میں ذکر کا حلقہ ہوگا, درود و سلام کی محفل ہوں گی, اور نماز کی عملی تربیت, سورہ وغیرہ زبانی یاد دلائے جائیں گے. تو آپ حضرات سے گزارش ہے اتوار کے دن بھی تشریف لا کر کے اپنی معلومات میں اضافہ کریں اور اپنی نمازوں کو درست ادا کریں. اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے. اور انشاءاللہ عید کے دوسرے دن, انہیں عید الاضحیٰ کے دوسرے دن 11 تاریخ ہوں گی, 10 تاریخ کو عید ہے, 11 تاریخ کو سرکار غوث پاک کی 11ویں کی محفل یہاں ہوتی ہے. تو انشاءاللہ عید کے دوسرے دن بھی یہاں محفل غوث اعظم منعقد ہوگی, اور اب کی محفل میں انشاءاللہ غوث پاک کے غلاموں نے غوث کے نام سے لنگر کا اہتمام کیا ہے. ابھی کچھ انتظامات باقی ہیں, جو انتظامات باقی ہیں انشاءاللہ ہم سب کو مل کر وہ کرنا ہے, تھوڑا تھوڑا جو بھی کرنا ہے. تو انشاءاللہ لنگر غوث اعظم کا یہاں اہتمام رہے گا, اور صدر مرکز چمڑوں کا ہمارے مکان ریاست نگر ہی پر رہے گا, سمجھ گیا, وہیں پر جمع کرنا لا کر, یہاں بھی مرکز رہے گا. تو اہلیہ نے محلہ سے میری گزارش ہے اور تمام حضرات سے میری گزارش ہے کہ صرف میں قربانی جو آپ کے نکلیں گے, آپ دارالعلوم فیض رضا مرکز اہل سنت کو عطا فرمائیے. اللہ تعالیٰ اس کا بہترین صلہ آپ کو عطا فرمائیں گا. اخراجات کافی بڑھ گئے ہیں, دیکھ رہے ہیں بچے مدرسے میں, الحمدللہ یہاں کے کھانے پینے رہنے کا سب انتظام ہے آپ کی نگاہوں کے سامنے ہیں, مدرسین کی تنخواہیں ہیں, یہ سارے اخراجات بڑھ چکے ہیں. لہذا اب تک ایک مدرسہ تھا, اب 2 مدرسے ہو گئے. بولیے کتنے, 2 مدرسے ہو گئے, بلکہ 3 مدرسے. ایک مدرسہ فتح شاہ نگر میں چل رہا ہے, وہ مسائی مدرسہ ہے, اس میں زیادہ خرچے نہیں ہیں, لیکن پھر بھی خرچہ وہاں پر ہے. وہ ہمارے احباب اہل سنت مقامی طور پر اس کو ادا کر لیتے ہیں. تو الحمدللہ آپ حضرات اس جانب توجہ رکھیں. یہ پامفلیٹ لائے گئے ہیں, یہ پامفلیٹ آپ جاتے وقت ضرور حاصل فرما لیں, اس کو گرائے نہیں, نیچے پھینکے نہیں, کیونکہ قرآن کی آیتیں, قربانی کی دعا سب اس میں لکھا ہوا ہے. سمجھ گیا, اس کو حفاظت سے رکھیے, اور جس کو ضرورت ہے ایک سے زائد کی تو وہ زائد بھی لے سکتے ہیں. کسی کو 4 چاہیے, جیسے 4 بچے گھر میں, چاروں کے حساب سے 4 لے لیجیے, 5 ہیں تو 5 لے لیجیے, 10 ہیں تو 10 لے لیجیے. انشاءاللہ آپ سب کے لیے چھپایا گیا ہے, اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے اور آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے.
وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. معاف کرنا آج زیادہ تاخیر ہو گئی کیونکہ اعلانات تقریر کچھ ایسی ہی تھی اور میرے آنے میں بھی تاخیر ہوئی. آج آپ کو جو انتظار کیا اللہ پاک اس کا اجر عظیم آپ کو عطا فرمائے. جو سنت نہیں پڑھے حضرات سنت اللہ کو مانگ رہے ہیں.